उनसे मैं हाथ जोड़कर आज एक बात करने जा रहा हूं। हमारे बहुत सारे बाप हैं जो भेष बदलकर मारवी सरमद बन चुके हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह। हर वो बाप जो बेटी की शादी के लिए उसकी मर्जी नहीं पूछता, वो मारवी सरमद से बड़ा गुनहगार है। ये पहला शरई हक है, याद रखिएगा। ये मौलवी आपको कहते होंगे आपका वहां पहला ये सवाल होगा, पहला वो सवाल होगा। जब आपको बेटी दी जाती है, आप पर कर्म किए जाते हैं, क्योंकि मेरे नबी के पास सिर्फ बेटियां थी। तो अल्लाह के वास्ते मेरा मानना यह है कि आपसे पहला सवाल ये होगा कि जिस दिन आप बेटी का ब्याह कर रहे थे, मर्जी उसकी थी या आपकी थी? और इसकी सजा इतनी बड़ी है जो आपकी सारी नमाजें रोजे आपको बचा नहीं पाएंगे उससे। सुनिए सुनिए गौर से, मैं इसको साबित करता हूं, याद रखिएगा। मैं आपको ये बात भी कलमा पढ़ के समझाऊं, लड़की को उसकी मर्जी के कुत्ते से ब्याह दीजिए, वो उसको शेर बना देगी। आप अपनी मर्जी के शेर से ब्याहिए, वो उसको कुत्ता बना देगी। एक बच्ची जिसने 50-55 साल किसी शख्स के साथ गुजारने हैं, आप एक अनवांटेड आदमी उसके हवाले कर देते हैं अपनी मर्जी से। आप बैठकर कभी 4 लम्हे सोचिए, आप कितना बड़ा गुनाह कर रहे हैं। हमारे अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए, आपके यहाँ आज भी बच्चियां नेक और पाकबाज हैं, लेकिन औरत के बदला लेने का तरीका बड़ा डिफरेंट है। याद रखिएगा, आप दुनिया में किसी को भी सिखा सकते हैं कि बदला ना लो, औरत को नहीं सिखा सकते। उसको बदला लेने के लिए बंदूक और तलवार की जरूरत नहीं होती, वो अपने एक्सप्रेशन से मार देती है। चलिए मैं आपको मिसालें देता हूं, जाके आप ढूंढिएगा और हंसिएगा मत। आपके मोहल्ले में 4 जगह आपको सुनने को मिलता होगा कि वो कुड़ी अपने बच्चों को इंज मार दी, लगता है मार ही देगी। हैव यू हर्ड दैट? ये वो लड़की है जिसको अपना शौहर पसंद नहीं है। पसंदीदा शौहर के बच्चों को मारा नहीं जाता, खुदा की कसम खा के कहता हूं। फिर आप में से कई बंदे होंगे, मेरी बुढ़ी तो गां है। शट अप यार, बच्चे पैदा करके देने वाली औरत गां नहीं होती। आपका कम्युनिकेशन ही नहीं है उसके साथ। उसने एक्सेप्ट कर लिया है। रात को सोई हुई थी वो, स्कूल का काम करके या कॉलेज का काम करके माँ ने उठाया, उठनी तेरे अब्बा जी ने तेरे ना कोई गल करनी। वो उठी तो अब्बा जी ने बताया कि तेरी फलां कजन ना तेरा फलाने जुम्मे नूं तेरा ब्याह है। वो ब्याह नहीं होता। फरजाना कपड़े धो दे, उन्हें कपड़े धोते। फरजाना रोटी पका दे, उन्हें रोटी पकाती। फरजाना कपड़े इस्त्री कर दे, उन्हें इस्त्री कर देते। फरजाना चल सौ जी, सौ गई। फरजाना मैं बाहर जा रहा, चले जाओ जी। फरजाना मैं आ गया इतने बजे। आप क्या समझ रहे हैं वो कहाँ है? वो आपको मुंह नहीं लगाती। दिस इज व्हाट शी इज डूइंग विद यू। कम्युनिकेशन, यहाँ कुछ पढ़े लिखे लोग जो हैं उनको पता है कम्युनिकेशन, जिन्होंने पढ़ा है। मैं उसको आसान लफ्जों में समझा देता हूँ कि जब मैं कोई बात कह रहा हूँ और जैसे मैं कह रहा हूँ वैसे ही वो आप समझ रहे हैं, तो हम दोनों में कम्युनिकेशन है। ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह कम्युनिकेशन की फाइनेस्ट फॉर्म है मोहब्बत। तो वो मोहब्बत नहीं है उन दोनों के बीच में। हम अक्सर अपनी मर्जी की शादियां करके उन्होंने नहीं देनी ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਚਮੜੀ ਵੇਚਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਮੁੰਡੇ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਲੱਭਣਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਦਾਤਾ ਸਾਹਿਬ ਜਾ ਕੇ ਦੁਆ ਕਰਨੀ, ਯਾ ਅੱਲਾ ਸਾਡੇ ਦਮਾਦ ਨੂੰ ਸਾਡੀ ਕੁੜੀ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਲੱਖ ਦੀ ਲਾਨਤ। अब इस बात को गौर से सुनिएगा, हम जहां तक पहुंच गए हैं।
یہ ہے آپ کے ہاں سوشل سیٹ اپ کی برائیوں کی پہلی جڑ. اس میں ہماری اچھی لڑکیاں بھٹک جاتی ہیں. پھر آپ لڑکی کی ڈولی نہیں اٹھاتے، جنازہ اٹھاتے ہیں کہ اللہ کا شکر ہے آج ذمہ داری منہ کی. کیوں جی؟ یہ جملہ آپ کے نبی نے تو ادا نہیں کیا تھا. اس کی تو نسل بیٹی سے شروع ہوئی تھی. سارے منڈے جنہوں نے سارے ڈیبٹ ووچر. یہ بیٹیاں ہیں جو گھر بناتی ہیں، جو آپ کا معاشرہ بناتی ہیں. اسی تے معاشرے نو اگ لان واسطے چوراں حرکات تے بیٹھے ہونے ہیں. آل وی مین، ہمارا کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے معاشرہ بنانے میں، یاد رکھیے گا. اور اگر ہم یہ سمجھتے ہیں تو جھوٹ بولتے ہیں. ہم یہ عورت بناتی ہے معاشرہ، ہم اس کو ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں. جیسے ڈرامے میں سپورٹنگ کریکٹر ہوتا ہے، مرد کی حیثیت سوشل سیٹ اپ میں ایک سپورٹنگ کریکٹر کی ہے، اور معیشت میں عورت کی حیثیت ایک سپورٹنگ کریکٹر کی ہے. ہمارے ہاں بھی یہاں ایکسٹریم ہے، فیمنسٹوں کے ہاں بھی ایکسٹریم ہے. وہ سیٹیں بدلنا چاہ رہی ہیں. سیٹیں نہیں بدلی جاتی، اپنی اپنی غلطیوں کا ادراک کیا جاتا ہے. عورت کبھی بھی سوشل اکنامک یونٹ نہیں بن سکتی، اور مرد کبھی بھی سوشل یونٹ نہیں بن سکتا. تو جو کام جس کے ذمہ ہے اس کو عزت آبرو سے کرنے دیجیے. یہ جو لونڈے ہیں نا، جن کو بڑا لڑکیوں سے دوستی کرنے کا شوق ہوتا ہے اور بعد میں پھر وہ عزت غیرت کی باتیں بھی کرتے ہیں، خدا کی قسم اپنی بہنوں سے کیجیے دوستی. آپ کو ان کو حیا اور وفا کے درس نہیں دینے پڑیں گے، کبھی آپ کا سر نہیں جھکنے دیں گی. آپ ان سے دوستی نہیں کرتے تو وہ دوستیوں کو باہر ڈھونڈتی ہیں. منڈے نو محبت ہو گئی ہے، ماں دے گلاں میں بلش کر رہی ہیں، پیو دیاں گلاں میں بلش کر رہی ہیں. کڑی نو محبت ہو گئی تو رونا پٹنا پہ گیا. اور دیکھو وہ لمٹس تو کراس نہیں کی اس نے، پسندیدگی کا حق ہے اس کے پاس. اگر اس نے لمٹ، اور میں آپ کو بتاتا ہوں آپ دوستی کیجئے، وہ کبھی لمٹس کراس نہیں کرے گی. یہ آپ کے ملک میں جو 70% سوشل ایولز ہیں، یہ ہمارے ان باپوں کی غلطیوں کی وجہ سے ہیں. دنیا میں اگر آپ کو اچھی بیوی اللہ نے دے دی ہے تو سمجھ لیجیے آپ سے زیادہ دولت مند آدمی دنیا میں کوئی نہیں. پتہ نہیں ان واقعات سے آپ کیا سبق لیتے ہیں. یہاں میں بھی باپ ہوں، آج آپ بھی باپ ہیں. تو ہمارے ہاں بڑی برائیاں ہیں مردوں میں. کنڈ چکن گے کڑی دا تو پہلا جملہ ان کی کہیں گے میری ماں کی عزت کری. کیوں بھائی تیری ماں اس قابل عزت نہیں ہے جی؟ یہ ڈیمانڈ کیوں کرنا پڑ رہا ہے آپ کو؟ اب نہیں کرے گی وہ، یاد رکھیے گا. اگر آپ اس پر چھوڑ دیتے تو وہ عزت کرتی. حکم یا عزت نہیں کرے گا کبھی کوئی. میری شادی ہوئی تو میری عمر 19 سال 5 مہینے تھی. میری بیوی کی عمر 15 سال 8 مہینے. میں نے اس کو بٹھایا اور میں نے کہا، دو باتیں کہیں اس سے. میں نے کہا مجھ پر حکومت کرنا، بس سال 4-5 دن جڑے نا بہیو لائک اے سلیو، میری بھی عزت رہ جائے نا. دوسری بات اس کو میں نے کہی، اور اللہ کی قسم میرا اللہ اس بات کا گواہ ہے، میں نے حکومت کروائی ہے اس سے. دوسری بات اس کو کہا کہ دیکھو تم ابھی چھوٹی ہو، ایسی کسی لڑکی سے دوستی نہ کرنا جس کا بریک اپ ہوا ہو. یہ نہیں کہ وہ بری ہوگی، اس کو اچھا نہیں لگے گا ہم دونوں کا محبت کرنا. تیسری بات جو سب سے اہم ہے، جو میں اپنے خاندان میں دیکھتا چلا آ رہا تھا،
میں نے ولیمے کے اگلے دن اپنے ابا اور چچا کو بٹھایا سامنے. چچا سے دوستی تھی تو انہوں نے سوال کرنے ہوتے ہیں. ابا بات سمجھتے تھے میری. یہ پلیز غور سے سنیے گا. میں نے کہا ابا چچا میری بیوی کے سامنے کوئی اونچی آواز میں بات نہیں کرے گا. میرے چچا نے سوال کیا. میں نے چچا نو کوسچنز. میری بیوی کے سامنے کوئی اونچی آواز میں بات نہیں کرے گا. اس سے کوئی غلطی ہو جائے مجھے بتائیے گا. اور میں انصاف پسند آدمی ہوں. آپ میں سے کوئی اس کو کچھ نہیں کہے گا. اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ میرے خاندان کے بزرگوں سے میری بیوی کے آئیڈیل تعلقات تھے. آپ جب اس کو کہتے ہو نا وہ میری ماں کی عزت کری تو آپ ان وے بتا رہے ہوتے ہیں کہ اس قابل نہیں گی نہ میری ماں نہ میرا پیو. بھائی اگر وہ قابل عزت ہیں تو وہ کرے گی عزت کو. جنگل جو پھاڑ کے لے آئے پاگل خانے جو امپورٹ کرائی گئے. یہ فکرہ کبھی بیوی نے کہا ہے اس وقت آپ کو کہ میرے ماں باپ کی بھی عزت کرنا؟ جو حالات توقع نہیں ہوتی اس کو تو قیدی مت بنائیے. قیدی وفادار نہیں ہوتا. دوسری بات اب اس ٹاپک سے ہٹتے ہیں. میرے خیال میں سمجھنے والوں بڑی کافی مواد چلا گیا ہوئے گا. نہ سمجھن تے اللہ معاف کرے ولی نہیں سمجھا سکے. انہوں نے بھگتنا ہے اور انہوں کی وجہ نال معاشرے نے بھگتنا ہے. آپ جب اپنی مرضی بھی کر لیں نا ضروری نہیں ہے بچی کا کو پسند ہی ہو اس سے جا کے ڈسکس کیجئے. پھر اس کو قرآن پہ ہاتھ رکھوا کے پوچھئے پتر پسند ہی؟ اللہ کی قسم وہ کہہ دینا نہیں پسند. 1 منٹ نہ لگائیے. کنوینس مت کیجئے اس کو. چلیے آج میں وہ بڑا امپورٹنٹ ہے میرے رشتہ دار بھی سن لین انہوں نے ایسی دی تیسی. آج یہ میں واقعہ پہلی دفعہ سنا رہا ہوں. میری چھوٹی بہن میری بڑی دوستی تھی میری بہنوں سے. بلکہ میرے ابا مجھے کہا کرتے تھے یار ماں ہماری جلدی ان کی ڈیتھ ہو گئی تو میری ایک بہن 9th میں پڑھتی تھی ایک 6th میں پڑھتی تھی. وہ مجھے کہا کرتے تھے یار باہر بھی جایا کر اس طرح تینوں عادت تیری عورتوں نال نہیں عادتیں ہو جائیں گی. بڑا میرا دل کہتا تھا میری بہنوں سے میری دوستی رہے گی تو مجھے ان کو وفا شاری اور حیاداری کے درس نہیں دینے پڑیں گے. تو اس کا میرا یہی کزن ڈاکٹر مقصود یہ ہمارے گھر میں ہوتا تھا. پڑھتا تھا کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج میں اس وقت. ان کی بھی خواہش تھی میری بہن سے شادی ہو جائے اور میری خالہ جو رحیم یار خان والی تھیں ان کی بھی خواہش تھی. بلکہ وہ روتی تھی ترلے لیتی تھی. یہی حال میری اس خالہ بھی تھا ڈاکٹر مقصود کا بھی تھا. اور میرا ووٹ کس کے ساتھ ہوگا؟ ڈاکٹر مقصود کے ساتھ. میں نے اپنی خالہ رحیم یار والوں کی دعا کی جوتیاں چڑھا دی اس بات کے اوپر. میں طاقتور آدمی تھا اپنے گھر میں. میری مرضی کے بغیر شادی نہیں ہو سکتی تھی. ابا نے بھی بڑی دفعہ زور لگا لینا میں اس وقت. ان کی بھی خواہش تھی میری بہن سے شادی ہو جائے اور میری خالہ جو رحیم یار خان والی تھیں ان کی بھی خواہش تھی. بلکہ وہ روتی تھی ترلے لیتی تھی. یہی حال میری اس خالہ بھی تھا ڈاکٹر مقصود کا بھی تھا. اور میرا ووٹ کس کے ساتھ ہوگا؟ ڈاکٹر مقصود کے ساتھ. میں نے اپنی خالہ رحیم یار والوں کی دعا کی جوتیاں چڑھا دی اس بات کے اوپر. میں طاقتور آدمی تھا اپنے گھر میں. میری مرضی کے بغیر شادی نہیں ہو سکتی تھی. ابا نے بھی بڑی دفعہ زور لگا لینا میں میری بہنیں مانتی تھی. میں فورس سے منانے والا آدمی نہیں تھا. میں اس کو کنوینس کیا کرتا تھا. I was buying time. دلیلوں سے سمجھاتا 1.5 سال گزر گیا. 1.5 سال بعد
उसने कहा ठीक है। मैंने कहा देख ला। उसने कहा ठीक है। शी यूज्ड टू कॉल मी खिला भाईजान। ठीक है खिला भाईजान। मैंने कहा फिर मैं डॉक्टर मकसूद मेरी छोटी खाला का बेटा था, बड़े थे मुझसे 7 साढ़े 7 साल। मैंने कहा फिर मैं छोटी खाला ने कहूँ आके अंगूठी पा दे। तो हम ना, याद है उस जमाने में नालियां होती थी, घर में चल रही होती थी, तो उसने जवाब देने से पहले इस तरह नाली में थूका। मुझे कहते कह दे, और मैं हंस पड़ा। मैं नहीं बेटा, तेरी शादी रहीम यार खान में होगी। ये उसने मेरे फैसले पर थूका था कि चल मैं तेरी गल मान ली, तो 1.5 साल तो मैंने कन्विंस कर रही, ये मर्जी नहीं थी। तो मैं अगर इतनी सी बात पे समझ लेता हूँ तो अल्लाह दे वास्ते उनते और आसान काम है। उनको पुत्र कुरान पे हथ रख के कह दे मुंडा तेन पसंद है, कह दे अल्लाह की कसमें वो इस तरह निभाएगी कि तुम सोच नहीं सकते। वरना फिर तुहाडियां बुजुर्ग औरतां ना कभी मिलिया जी, ये भी जुमला भी सुनियागा कि यार आप बस गुजर गई है। ये वो लफ्ज बोलती हैं, याद हंसने की बात नहीं याद रखना। और ये आपने सैकड़ों दफा ये जुमला सुना होगा। क्यों गुजर गई है? अपनी पसंद का मर्द तो 30 साल रह के साथ मर जाए ना, खुदा की कसम नाज करती औरत। औरत के इंतकाम से बची है खुदा के वास्ते। वो नजर नहीं आता, पर एक दिन जाके वो दिखाई देता है। नस्लों के सौदे करते हैं कि औरत की वजह से आप जो पढ़ रहे हैं उनको मैं कुछ कहना चाहूंगा बिफोर आई प्रोसीड टू एंड इट अप। की टाइम हो गया? ओ माय गॉड। नहीं सर, तारी मेहरबानी। किसी जमाने मेरी कोई गल नहीं सी सुनता, टाइम बड़ा होंदा सी। अल्लाह की किस्में कहते की फलसफा बोलता रहना, चुप करा देना सब। तो गरीब बच्चे की गल सुन दे, फिर मैं लिख देना होंदा। जो गाना नहीं मेरा तेरी आंखों के दरिया का उतरना भी जरूरी था, जेडे पहले अशार ने ना, ये लफ्ज कितने ही तेरे पैरों से लिपटे होंगे, तूने जब आखिरी खत मेरा जलाया होगा, तूने जब फूल किताबों से निकाले होंगे, देने वाला भी तुझे याद तो आया होगा। ये मैंने 9th क्लास में लिखे थे और मैं 9th में नहीं था। मैं आपको समझाऊं मेरी उम्र क्या थी। मैं 3 साल का था, 3 साल 1 महीने का अयूब खान का दौर था और मुझे 5 साल का करके स्कूल में दाखिल करवाया गया था, क्योंकि 5 साल से कम बच्चा दाखिल नहीं हो सकता था, याद है ना। फिर मैंने डबल प्रमोशन ली 3rd से 5th में, मैंने 4थी नहीं पढ़ी हुई। तो आप सोचिए मेरी उम्र क्या थी। तो ये उस बच्चे ने लिखा हुआ है, तो उससे अंदाजा होता है आपको पता चलता है कि मैं लिखारी नहीं हूं। शुरू टीवी पे मेरा नाम चल रहा था, मैं हंसना होना था। मेरी बेगम ने एक दिन पूछा हंसना क्यों है? मैं कह देख हेगा किसी का इतने नाम मेरा चल रहा। आपकी कसम, जिस तरह आप दाद देते ना देख के, ठीक उसी तरह मैं भी दाद देता हूं उस दिन बैठ के। आप मुझे दे रहे होते हैं, मैं देने वाले को दे रहा होता हूं। शुरू टीवी पे मेरा नाम चल रहा था, मैं हंसना होना था। मेरी बेगम ने एक दिन पूछा हंसना क्यों है? मैं कह देख हेगा किसी का इतने नाम मेरा चल रहा। आपकी कसम, जिस तरह आप दाद देते ना देख के, ठीक उसी तरह मैं भी दाद देता हूं उस दिन बैठ के। आप मुझे दे रहे होते हैं, मैं देने वाले को दे रहा होता हूं। क्या एक जुमला मेरा बड़ा पसंदीदा, एक डायलॉग मेरा,
منجلی کا، شاید منجلی کا یا تو دل کا کیا ہوا، اس کو غور سے سمجھیے گا گھر جا کے بھی. کہندہ عورت جب گرتی ہے نا تو چوٹ اس کے مرد کو لگتی ہے. اس کو گھر جا کے سوچیے گا بھیا. جس عورت میں، جس بیوی میں شوہر کے لیے ماں نہیں ہوتی وہ کبھی اچھی بیوی نہیں ہوتی. ٹیسٹیفائی کیجئے اس کو جا کے. آپ یہ جو سنتے ہیں نا کہ ساس نوں دا لڑائی ہو گئی ہے، کامن، ویری کامن. خدا کی قسم ساس اپنی بہو سے نہیں لڑتی. آپ یاد کیجئے بیٹے کی شادی پر بیٹے کے سے زیادہ شاید کب خوش ہوتی ہے اس کی ماں. وہ لڑتی کس سے ہے؟ وہ بہو سے نہیں لڑتی، وہ بہو کے اندر کی اس ماں سے لڑتی ہے جو آ کے اس کے بیٹے کو دے دیتی ہے. تو میں لڑکیوں کو عموماً تقریر کرتے ہوئے سمجھایا کرتا ہوں کہ رب دا واسطہ جو اس ماں نو لکا کے رکھیا کرو اس ماں دے سامنے، آپ کے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے.